आओ हमें गिरफ्तार करो, आओ हमें गिरफ्तार करो, आओ हमें गिरफ्तार करो, आओ हमें गिरफ्तार करो। और अरशद शरीफ के कातलों की जो इन्वेस्टिगेशन है उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक इनिशिएटिव लिया था, वो मामला अभी दरमियान में है। तो बेहतर ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अरशद शरीफ के कातलों को खुद ही बेनकाब करे और सजा दे दे। हम सजा देने की तो अहलियत नहीं रखते, लेकिन हम अरशद शरीफ के कातलों को जानते हैं। ऐसा ना हो कि हम उनको नेम भी करें और शेम भी करें, और वो जो कातिल हैं उन्हें नेमिंग और शेमिंग से बचने के लिए पाकिस्तान छोड़ना पड़ जाए। हम पाकिस्तान नहीं छोड़ेंगे, तुम पाकिस्तान छोड़ोगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं मुनीज़ जहांगीर साहबा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि रात को इन्होंने अपने कुछ साथियों से सलाह मशवरा किया। इनकी कोशिश थी कि हमारे जिन साथियों का ये फ़र्ज़ है कि वो किसी सहाफ़ी की गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं, उनकी तरफ से कोई इनिशिएटिव लिया जाए। लेकिन इसमें कुछ ताख़ीर जब इनको नज़र आई तो इन्होंने ख़ुद ही इसका ऐलान कर दिया, और मेरा ख़्याल है कि बड़ा अच्छा इन्होंने इनिशिएटिव लिया और ये वक्त की अहम ज़रूरत थी। और मज़ीद खुशी मुझे ये हुई है कि यहाँ पे हसन अयूब भी मौजूद हैं, समी इब्राहिम साहब भी मौजूद हैं, और भी हमारे बहुत से साथी जो हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। और आप सबको देख के मुझे वो 3 साल पहले वाला मुजाहरा याद आ रहा है, जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी और असद तूर को घर में घुस के मारा गया। तो मैं उस वक्त असद तूर को नहीं जानता था, तो मुझे बार बार फ़ोन करके यहाँ पे बुलाया गया, और जुमे का दिन था, और जब मैं यहाँ पे आया तो थोड़े से लोग थे, और वो जो मुजाहरे का अहतमाम था वो 2-3 सहाफ़ती तंजीमों की तरफ से था। लेकिन आज जो है इनिशिएटिव सिर्फ मुनीज़ जहांगीर का है, और वो 3 साल वाले पहले मुजाहरे से काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे मौजूद हैं। जिंदा है सहाफ़ी, तो जिंदा है सहाफ़ी, जिंदा है, तो में जाके जिंदा है, घोड़े भी खा के जिंदा है। तो उस वक्त जो है वो नारे लग रहे थे कि सहाफ़त को आज़ाद करो, लेकिन 3 साल बाद नारा लग रहा है जमहूरियत को आज़ाद करो। तो आप देखें कि पहली बात तो यह है कि हम वहीं पे खड़े हैं जहाँ पे हम 3 साल पहले खड़े थे, लेकिन नारा जो है वो थोड़ा सा तब्दील हो गया है। सहाफ़त की आज़ादी का नारा भी लग रहा है, उसमें एक नारा ऐड हो गया जमहूरियत को आज़ाद करो। तो इलेक्शन भी होते हैं पाकिस्तान में, पार्लियामेंट भी मौजूद होती है, लेकिन जमहूरियत जो है वो आज़ाद नहीं है। अब सवाल ये है कि असद तूर को किस जुर्म में गिरफ़्तार किया गया है। असद तूर ने जो आखिरी वीलॉग किया उसमें उसने सारी कहानी पहले बता दी। तो जो लोग ये समझते हैं कि असद तूर ने किसी अहम अदालती शख्सियत के ख़िलाफ़ कोई किरदार कुशी की मुहिम चलाई, या वो ये समझते हैं जी कि सिविल सर्विस के ख़िलाफ़ या किसी इदारे के ख़िलाफ़ उन्होंने कोई मुहिम चलाई, वो आप FIR देखें, जो FIA की FIR है, अंग्रेज़ी ज़ुबान में है, वही उसमें घिसे पिटे पुराने अल्फाज हैं, मेलाफाइड इंटेंशंस और एंटी स्टेट प्रोपोगेंडा, और लिखा नहीं हुआ कि एक्चुअली असद तूर ने किया क्या है। तो ये असद तूर की गिरफ्तारी जो है वो दरअसल एक टेस्ट केस है। उससे पहले इमरान रियाज खान को गिरफ्तार किया गया, लेकिन इमरान रियाज को गिरफ्तार करके कहा गया कि जी ये कोई लैंड डिस्प्यूट का मामला है, लेकिन आप सबको पता है कि वो लैंड डिस्प्यूट का मामला नहीं है। उसको भी इसलिए गिरफ्तार किया गया है कि काफ़ी अरसा लापता रहने के बाद वो जब सामने आए तो कुछ अरसा खामोश रहे वो, और फिर उन्होंने बोलना शुरू कर दिया, तो उनकी ज़ुबान बंदी के लिए उनको गिरफ्तार किया गया है। असद तूर को भी उनकी ज़ुबान बंदी के लिए गिरफ्तार किया गया है। इसका सबसे बड़ा सबूत यह है कि इन दोनों की गिरफ्तारी से सिर्फ चंद दिन पहले BBC ने एक डॉक्यूमेंट्री की, और उस डॉक्यूमेंट्री में इन 2 के इंटरव्यूज शामिल थे। इमरान रियाज का इंटरव्यू था और असद तूर का इंटरव्यू था। तो मुझे कोई शक नहीं है कि इमरान रियाज और असद तूर की जो गिरफ्तारी है उसका मकसद पाकिस्तान की जो सहाफ़ती बरादरी है उसको ये पैगाम देना है कि तुम लोगों को सच बोलने का बहुत शौक़ है, इस शौक़ से बाज आ जाओ, वरना हम तुम्हें सबक सिखा देंगे। तो जो लोग हमें सबक सिखाने के शौक़ में मुब्तला हैं, वो बड़े मुश्ताक हैं कि जी हमें सबक सिखाया जाए। उनको सिर्फ यही गुजारिश है कि अगर आप ये समझते हैं कि असद तूर को
ہتکڑیاں لگا کے عدالت میں پیش کر کے اس کا 5 دن کا ریمانڈ لے کے ہم ڈر جائیں گے، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم یہاں پہ کھڑے ہیں. جو الزامات آپ نے اسد طور پہ لگائے ہیں، میں ان الزامات کو میں اون کرتا ہوں. آئے بسم اللہ کریں. زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے. آئے بسم اللہ کریں اور آگے مجھے بھی گرفتار کر لیں. اور بھی ہمارے بہت سے ساتھی ہیں وہ گرفتار ہونے کے لیے تیار ہیں. دراصل ان لوگوں کو ہماری تاریخ کا نہیں پتہ. تاریخ جو ہے نا ہماری وہ یہ ہے کہ جمہوریت کی لڑائی میں سیاسی جماعتیں بعد میں آتی ہیں، صحافی برادری جو ہے وہ پہلے لڑائی شروع کرتی ہے. اور اس کی مثال میں آپ کو دوں گا کہ جب 1978 میں جنرل ضیاء الحق کا مارشل لا تھا تو اس کے خلاف جو تحریک ہے وہ جناب نثار عثمانی صاحب نے اور منہاج برنا صاحب نے شروع کی تھی پی ایف یو جے کے پلیٹ فارم سے، اور ایم آر ڈی نے تحریک بحالی جمہوریت اس کے 3-4 سال بعد شروع کی تھی. اور انہوں نے نثار عثمانی صاحب نے اور منہاج برنا صاحب نے گرفتاریاں دینی شروع کی تھی، وہاں سے تحریک شروع ہوئی تھی. اس مرتبہ پی ایف یو جے کو گرفتاریاں دینے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی. آپ نے پہلے ہی عمران ریاض کو اور اسد طور کو گرفتار کر لیا ہے. تو اب اگر آپ نے ہمارے کہے بغیر ہی ہماری تحریک اپنے طور پہ شروع کر دیا ہے تو بھائی آئیے آپ ہمیں بھی گرفتار کیجئے، ہم تیار ہیں. آپ ہمیں گرفتار کریں گے اور اس کے بعد لوگ جو ہیں وہ ہماری رہائی کا مطالبہ کریں نہ کریں، لیکن دنیا جو ہے وہ آپ کو شیم شیم کے نعروں سے نوازے گی. اور دوسری بات جو ہے وہ بڑی قابل غور ہے، اور وہ یہ ہے کہ اسد طور کو اس دن گرفتار کیا گیا جس دن پنجاب میں اور سندھ میں جو نیا وزیر اعلیٰ اس نے حلف اٹھانا تھا. تو ایک طرف 2 بڑے صوبوں میں 2 نئے چیف منسٹر حلف اٹھا رہے ہیں، دوسری طرف آپ نے اسد طور کو گرفتار کیا اور آپ نے اٹینشن ڈائیورٹ کی. اب قومی اسمبلی کا اجلاس ہونے والا ہے اور نیا پرائم منسٹر اور نئی حکومت جو ہے وہ حلف اٹھانے والی ہے، تو آپ نے صحافیوں کی گرفتاری شروع کر دی ہے. تو یہ جو نگران حکومت ہے یہ جاتے جاتے لینڈ مائنز بچھا رہی ہے. لینڈ مائنز تو ویسے انوار اللہ کاکڑ صاحب کو بچھانی نہیں آتی، ہمیں پتہ ہے کہ لینڈ مائنز بچھانے کی تربیت کس کے پاس ہے. تو وہ لوگ جو ہیں وہ انوار اللہ کاکڑ صاحب کے جو کندھے ہیں استعمال کر رہے ہیں، اور مجھے کچھ ساتھی جو ہیں وہ انہوں نے پیچھے سے مجھے دبایا ہے، کندھا بھی دبایا، میری بازو بھی دبائی ہے. تو میں جو ہے وہ اس طرف نہیں جاتا، لیکن میں یہ نہیں مانتے ظلم کے ضابطے، نہیں مانتے ظلم کے ضابطے. لیکن صحافی زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، جیلوں میں جا کر زندہ ہے، گھوڑے بھی کھا کر زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، حامد کی صورت زندہ ہے، ارشد کی صورت زندہ ہے، عمران کی صورت زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے. اچھا سب سے زیادہ تو میری اونچی آواز ہے. اچھا مجھے ذرا بات اپنی مکمل کر لینے دیں. تو میں نے بات صرف یہ کرنی ہے کہ کوئی میں اپنی زبان کھولوں نہ کھولوں، لیکن آج پاکستان کے حالات یہ ہیں کہ ہر جو پاکستان کا عام آدمی ہے اس کو پتہ ہے کہ اسد طور کو کس نے گرفتار کروایا ہے. ٹھیک ہے، اسد طور پہ جتنے بھی الزامات ایف آئی اے نے لگائے ہیں ہم ان الزامات کو میں اون کرتا ہوں. آئیں مجھے بھی گرفتار کر لیں، اور آپ نے اور بھی صحافیوں کو گرفتار کرنا ہے، لسٹ کا ہمیں پتہ ہے. ٹھیک ہے، آپ ان کو ضرور گرفتار کریں. دراصل آپ ہماری ہی تحریک چلا رہے ہیں، لیکن میں جو وارن کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو نئی حکومت بننے جا رہی ہے اسلام آباد میں، یہ اس کے لیے کچھ لوگ جان بوجھ کے لینڈ مائنز بچھا رہے ہیں تاکہ نئی حکومت کی میڈیا کے ساتھ لڑائی ہو، میڈیا کے بعد پھر عدلیہ کے ساتھ لڑائی ہو، اور پھر وہ جو ہے ان کا الٹیمیٹ نشانہ جو ہے وہ آئین پاکستان ہوگا. تو ہم نہیں چاہتے، یہ ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان میں جمہوریت بڑی کمزور ہے، ہم نئی حکومت کے ساتھ کوئی پھٹے بازی نہیں کرنا چاہتے، کوئی لڑائی نہیں کرنا چاہتے. لیکن اگر ان کو شوق ہے کہ جو لوگ ان کے لیے لینڈ مائنز بچھا رہے ہیں انہوں نے اگر ان کے بہاف پہ ہمارے ساتھ لڑائی کرنی ہے تو پھر 100 بسم اللہ، آؤ، ہم نہیں بھاگیں گے، آپ بھاگ جائیں گے. اور مطالبہ میرا جو ہے وہ صرف یہ ہے کہ آپ اسد طور کو اور عمران ریاض کو آپ نے گرفتار کر لیا ہے. میں ان کی رہائی کا مطالبہ نہیں کر رہا، میں مطالبہ یہ کر رہا ہوں کہ جو لسٹ ہے نا تمہارے پاس جن کو گرفتار کرنا ہے ان سب کو ایک ہی دفعہ گرفتار کر لو. ہمارا مطالبہ آج یہ ہے، آؤ ہمیں گرفتار کرو، آؤ ہمیں گرفتار کرو، آؤ ہمیں گرفتار کرو، آؤ ہمیں گرفتار کرو. اور ارشد شریف کے قاتلوں کی جو انویسٹیگیشن ہے اس کے لیے سپریم کورٹ نے ایک انیشیٹو لیا تھا، وہ معاملہ ابھی درمیان میں ہے.
تو بہتر یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ارشد شریف کے قاتلوں کو خود ہی بے نقاب کرے اور سزا دے دے. ہم سزا دینے کی تو اہلیت نہیں رکھتے, لیکن ہم ارشد شریف کے قاتلوں کو جانتے ہیں. ایسا نہ ہو کہ ہم ان کو نیم بھی کریں اور شیم بھی کریں, اور وہ جو قاتل ہیں انہیں نیمنگ اور شیمنگ سے بچنے کے لیے پاکستان چھوڑنا پڑ جائے. ہم پاکستان نہیں چھوڑیں گے, تم پاکستان چھوڑو گے. پاکستان زندہ